हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। आज जो रिएक्शन करने वाला हूँ, इस वीडियो का नाम काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है। वीडियो का नाम है शराबी पर अल्लाह की रहमत। तो मतलब ये तो कुछ अलग सा टॉपिक है, शराबी पर अल्लाह की रहमत। जहाँ तक मुझे पता है तो मतलब इस्लाम धर्म के अंदर शराब पीना बहुत हराम माना जाता है। हराम इन द सेंस के मतलब लोग नहीं, ये सब चीज़ें नहीं करते वहाँ पर कि शराब मद्रापान ये सब चीज़ें करना, नाचना गाना, ये सब नहीं होता। जहाँ तक मुझे पता है, अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ मुझे बता देना। लेकिन मैंने शराब का तो मैंने सुना है भाई, सही बता रहा हूँ। लेकिन फिर भी इसका टाइटल है शराबी पर अल्लाह की रहमत। तो भाई पता नहीं कैसे रहमत होगी, ये सब तो वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। वन ऑफ द लेजेंड फ्रॉम पाकिस्तान मोहम्मद राजा साकिब मुस्तफ़ा साहब का वीडियो है, देख लेते हैं क्या सब है। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो एक लाइक कर देना। आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियोज मिलते रहे, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बस और क्या चाहिए यार आप लोगों से, बस अपना प्यार बना के रखो। आज के रिएक्शन स्टार्ट कर लेता हूँ बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। एक बुजुर्ग थे, वो गली से गुजर रहे थे। एक शराबी को देखा कि वो गंदी नाली पर पड़ा था, नशे में धुत, हालत गैर हुई है। इंसानी नाते उस पर तरस आया, उसको वहाँ से उठाया, उसका मुंह धोया, उसके घर छोड़ आए। बहुत बढ़िया। खैरात हुई। सहरी के वक्त, तहज्जुद के वक्त वो मस्जिद में गए, वो बुज़ुर्ग, जैसा उनकी आदत थी। तो देखा कि उनसे पहले आज कोई शख्स तहज्जुद के मुसल्ले पे बैठा है और नवाफिल अदा कर रहा है। बड़ी हैरत हुई। देखा तो ये वही शख्स था जिसको आज दोपहर को मुंह धो के गंदी नाली से उठा करके, उसका मुंह धो करके उनके घर छोड़ के आए थे। तो हैरत से कहा, बारे इलाहा, तेरी कुदरतों के रंग, ये आज ही तो मैंने शराब खाने से बाहर गंदी नाली पे पड़ा हुआ देखा। हातफ से आवाज़ आई, मेरे बंदे, तूने इसका मुंह धो दिया था, मैंने इसका दिल धो दिया। तो जब कोई शख्स अपना मुंह धोता है, अपने हाथ धोता है, तो अल्लाह उसके गुनाह धो डालता है। तो ये निस्फुल ईमान है, ये आधा ईमान है। हमारे दीन ने हमें सफाई का, सुथराई का, पाकीज़गी का, इफ़्फ़त का, पाक दामनी का हुक्म दिया है। अगर आप मुझसे पूछें कि इस्लाम का दूसरा नाम क्या है, तो मैं कहूँगा इस्लाम का दूसरा नाम दीन तहारत है। उलमा ने लिखा कि एक तहारत मानवी होती है, एक तहारत हिस्सी होती है। हमारा दीन मुतकाज़ी है इस बात का कि हमारा दिल शिरक से, कुफर से पाक हो, हमारा दिमाग गुरूर से, तकब्बुर से, और हमारा अमल रिया से, हमारा दिल तसन्नु से, बनावट से, हिकद, कीने और बुग़्ज़ और नफ़रतों से पाक हो। मानवी नजासत से हम अपने आप को पाक करें। इसी तरह हम हर तरह के हदस से अपने आप को पाक करें, हद से असग़र हो या हद से अकबर हो। वज़ू से रहें। वज़ू पर वज़ू करना मुस्तहब है और ये क़ुर्बत इलाही का ज़रिया है। और हर वज़ू के साथ मिसवाक करना मुस्तहब है। और अगर मिसवाक नहीं है तो आप उंगली के साथ अपने दांतों को साफ़ करें। गुस्ल वाजिब हो वो तो करना ही करना है, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पे सफाई हासिल करने के लिए गुस्ल किया जाए, मुस्तहब है। नमाज के लिए आपके लिबास का साफ़ होना भी शर्त है, आपके जिस्म का पाक होना भी शर्त है। हद से अकबर और हद से असगर से पाक होना भी शर्त है। और जहाँ खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं उस जगह का पाक होना भी शर्त है। मुझे बताइए, कोई ऐसा पाकीज़ा दीन आपने देखा है? इससे बढ़कर क्या कि जब तुम इस दुनिया से रुखसत होने लगे और तुम्हारे बदन को मिट्टी के सुपुर्द करने लगे, और वो बदन मिट्टी खा जाएगी, लेकिन कहा कि इसको भी ज़रा गुस्ल दे के भेजो, इसको चिट्टे लिबास का कफन दे के भेजो। ये वहाँ पेश हो रहा है तो पाकीज़ा बदन के साथ। तो ये हमारा दीन है जो हमें सफाई का, सुथराई का हुक्म देता है। अपने माहौल को पाक रखें, माहौल को सुथरा रखें। दुनिया के ऊपर बसने वाली कौमें जब तरक्की की राहों पे गामज़न होती हैं तो वो इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखती हैं। हम जब तरक्की की राहों पे गामज़न थे तो उस वक्त हमारी सुथराई की, हमारी पाकीज़गी की, हमारी इफ़्फ़त की मिसालें दी जाती थी। जब पेरिस की गलियों में कीचड़ था, बगदाद उरूसुल बिलाद कहलाता है। आज मुस्लिम दुनिया के शहरों की कहानी देख लीजिए। कहा जाता है फ़लाँ एशिया का गंदा तरीन शहर है, फ़लाँ दुनिया का गंदा तरीन शहर है। अपने अतराफ़ में फैली हुई गंदगियाँ देखिए, घर से
شاپر میں گندگی ڈال کر کے اپنے ہی گھر کے دروازے پہ پھینک کے ہم سمجھتے ہیں ہم نے گھر کی صفائی کر لی. وہی پھر پاؤں سے گاڑی کے ٹائروں سے لگ کے پھر ہمارے اندر جا رہا ہوتا ہے. ہمارے دین نے تو ہمیں یہ کہا اگر کوئی راستے میں گری پڑی چیز کو جو گزرنے والوں کے لیے رکاوٹ بنے اس کو اٹھا کے ہم پھینک دیں تو یہ جنت کے راستے کی ضمانت بن جاتی ہے. اور ہم نے 8 فٹ کی گلی میں 3 فٹ کی تھڑی پکی ڈال دی. ہم نے جنریٹر باہر لگا دیا, ہم نے گھر کی موٹر باہر لگا دی. اگر ہمارے گھر کے پاس کوئی خالی پلاٹ موجود ہے تو وہ گندگی کا ڈھیر بن گیا ہے. ہاں یہ ہوتا ہے بھائی. گھروں کے اندر ہزاروں اخراجات ہیں لوگوں کے, 20 25 30 ہزار روپیہ ماہانہ خرچہ تو عام گھر کا ہے, لیکن جو عمرا ہیں 2 4 لاکھ روپے اب ان کا ماہانہ خرچہ ہے. تو جہاں اتنا خرچہ ہر بندہ اپنے گھر میں کر رہا ہے تو صرف 1 ہزار روپیہ ڈال کر کے اپنی گلی کی صفائی کا اہتمام نہیں کر سکتا, اپنے چھوٹے سے محلے کی صفائی کا اہتمام نہیں کر سکتا. کوئی نہیں کرے گا بھائی. اگر وہ کر لے تو 1000 روپے اس کو بجلی کا بل بچ جائے, وہ جو روز دھوتا ہے اپنے گھر کو اور یہی گندگی پاؤں سے لگ کے اندر جا رہی ہوتی ہے, اگر محلہ صاف ہوگا تو یہ نہیں جائے گی, اس کا اپنا فائدہ ہے, اس کا 1000 روپیہ پھر بھی بچ جائے گا. لیکن ہم اس کو کرنے کے لیے تیار نہیں, اپنے گھر کو صاف کر لیا اور باہر گندگی ڈال دی. یہی ہوتا ہے. اور دوسرے نے بھی اپنے گھر کو صاف کر لیا, باہر گندگی ڈال دی. راستے کے اندر گاڑی کھڑی کر دینا, چلتے راہ کے اندر ریت مٹی پھینک دینا اور پھر 2 دن اس کو اٹھانا ہی نہ, لوگ اذیت سے گزرتے, کوئی بات نہیں. کس طرح کا معاشرہ بن گیا ہوا ہے. کس طرح بندہ گوارا کرتا ہے کہ اس نے سڑک پہ موٹر سائیکل کھڑی کی ہوئی ہے اور پیچھے ٹریفک رکی ہوئی ہے اور وہ مزے سے جو ہے وہ اندر سے کلفی لے رہا ہے, کوئی اور چیز لے رہا ہے, اور لوگ ہارن بجا رہے ہیں اور کہتا ہے بہ جو تنو آگے لگی ہے. وہ کہتے ہیں جی اس نے بھی تو روکا ہوا تھا, مجھے کیا ہے. عجیب کہانی ہے بھائی. کیا یہ ایک مسلمان کا طریقہ ہے؟ یہ تو ایک اچھے انسان کا طریقہ بھی نہیں ہے. مسلمان تو اس سے اوپر والے درجے کا شخص ہوتا ہے. اچھا انسان ہونا بہت بڑی بات ہے, اچھا مسلمان ہونا تو اس سے بڑی بات ہے. تو ہم سوچیں کہ جو ہمارے تیور, لچھن, طرز زندگی, انداز معاشرت ہے وہ ایک اچھے مسلمان ہونے کی تو دور کی بات, اچھے انسان ہونے کی بھی نہیں ہے. تو ہمارا دین صفائی کا دین ہے, ہمارا دین پاکیزگی کا دین ہے. ماحول کی پاکیزگی سے لے کر ذات کی پاکیزگی تک, ظاہری پاکیزگی سے لے کے باطنی پاکیزگی تک, خیالوں کی پاکیزگی سے لے کے سوچوں کی پاکیزگی تک, طرز زندگی کی پاکیزگی سے لے کر انداز معاشرت کی پاکیزگی تک. ایک صالح, پاکیزہ, خوبصورت اور ستھرا معاشرہ تشکیل دینے کے لیے مجھے اور آپ کو کردار ادا کرنا چاہیے اور ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے. چیزوں میں ترتب ہو, خوبصورتی ہو, نظم ہو, اور کسی کے لیے قذر کا, تکلیف کا, نقصان کا, پریشانی کا سبب اور ذریعہ نہ بنے. صحیح بات ہے یار. یہ ویڈیو تو کافی زیادہ موٹیویشنل تھا. مطلب اس کے اندر یہی دکھایا گیا تھا کہ فرسٹ تو یہ تھا کہ اس نے اس کا منہ دھویا تھا, اللہ نے اس کا دل دھو دیا تھا. تو اس طریقے سے اس کا ٹائٹل مطلب بہت صحیح بنایا تھا ویڈیو کا ٹائٹل. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا سرابی پر اللہ کی رحمت, تو ایسے رحمت ہوئی تھی. مطلب ضروری نہیں کہ کوئی بندہ گندا ہے تو اس کو ایسے ہی چھوڑ کے چلے جاؤ کہ ابھی یہ کچھ نہیں کر پائے گا, یہ ایسا ہی ہے. تو بولے تم کوشش تو کرو بھائی, کم سے کم کیا پتا تمہاری ایک چھوٹی سی کوشش سے اس بندے کی زندگی سدھر جائے. اور یہ صفائی کے لیے بھائی یہ بھارت کے اندر بھی چلتا ہے سوچھ ابھیان. تو ضروری ہے صفائی تو یار اپنے گھروں کے آگے پیچھے, گھروں میں اندر ضروری کرنی چاہیے. صفائی ایسے کرو کہ کسی سامنے والے کو تمہاری صفائی سے نقصان نہ ہو. اور یہ جو چیز تھی کہ خالی پلاٹ دیکھتے ہیں, جیسے گھر کی بغل میں خالی پلاٹ بنا ہوا ہے بھائی, سب لوگ اسی کو کوڑا کچڑا بنا دیتے ہیں. یہ یہاں پہ بھی ہوتا ہے یہ چیز, وہ پاکستان میں نہیں, وہ انڈیا میں بھی ہوتا ہے, ہر جگہ ہوتا ہے. لیکن گندگی نہیں کرنی چاہیے. میں بھی اپنے گھر کو بھائی اکیلا رہتا ہوں, میں صاف کرتا ہوں, تو آپ لوگ بھی کوشش کریے صفائی رکھیں. تو کافی اچھا ویڈیو تھا. ہمیشہ جب بھی بات کرتے ہیں کٹ ٹو کٹ بات کرتے ہیں, اسی لیے میں ان کے ریئیکشن بناتا ہوں ان کے ویڈیوز پہ. آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا. پسند آئے تو پلیز اس ویڈیو کو ایک لائک کر دینا گائز. اور آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن ویڈیوز ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے ریئیکشن میں یہی ایڈ کرتا ہوں, ملتا ہوں کسی اور نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹاٹا بائے بائے, ٹیک کیئر گائز, سی یو گائز.